کہ کلاسیکل جو ہے وہ خاص روایت اس میلے کی ہے، اس لیے میں پہلا آئٹم کلاسیکل پیش کروں. درباری کا لابھ تھوڑا سا. میرے ساتھ طبلے پر استاد منیر خان آف جلال پور، جو کہ استاد شوکت صاحب کے شاگرد ہیں اور پاکستان کے فن کے بڑے بڑے اساتذہ کے ساتھ سنگت کر چکے ہیں. گلابی پھول کی پتیاں،
كام
موسيقى مجنونه